السلام علیکم دوستوں، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج 29 ستمبر 2023 ہے، اس وقت ہم صبح سویرے کلگام فروٹ منڈی میں موجود ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ ارائیول کتنی آتی ہے روز۔ یہاں ہم محمد یعقوب بٹ کے پاس موجود ہے، یہاں ڈائریکٹ آرتی صاحب سے بات کرنے کی کوشش کریں گے، ان سے پوچھیں گے کہ انہوں نے آج کس ریٹ میں یہاں پہ مال بھیجا۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام سر۔ دی کشمیر ہارٹی کلچر میں ہم آپ کا ویلکم کرتے ہیں، ہمیں بتا دیجئے کہ آپ کے پاس کون سی ارائیول آج موجود ہے؟ خیر مقدم ہے کہ آپ بار بار ہمارے پاس آتی ہیں، تاکہ آپ منڈی کا اپڈیٹ آگے دے دو گے۔ تو آج جو ہمارے پاس کلو ڈیلیشس مال آیا تھا، یہ سرسنو کا مال آیا تھا۔ یہ مال کلو ڈیلیشس؟ بالکل، یہ کلو ڈیلیشس مال ہے، یہ سرسنو کا مال ہے۔ نذیر احمد پڑے سرسنو کا رہنے والا گروور ہے، اس کا مال آیا تھا۔ کس ریٹ میں سر یہ گیا؟ یہ ہم نے 4 تا 5 تا 1301 روپے میں بیچا ہے۔ 1301 کا جو گفٹ پیک آیا تھا وہ ہم نے 560 روپے بیچا۔ گفٹ پیک وہ ڈبا تھا؟ بالکل، گفٹ پیک ڈبا گہرا دانے والا۔ اچھا، اس کے ہم نے 560 روپے بیچا۔ اس کے علاوہ کوئی اور ارائیول آپ کے پاس؟ بالکل، ہمارے پاس بہت سارے ارائیول، لیکن ابھی ہم نے یہی لاٹ کھولا اور یہ ہم نے 1301 روپے میں بیچا۔ اچھا، گروور حضرات سے یہی گزارش ہے کہ ایسا مال آئے گا تو پیسے آئیں گے، ہلکا مال آئے گا اس میں پیسے کم بنتے ہیں۔ اچھا، جو مال اچھا ہوگا اس کی ریٹ اچھی آتی ہے؟ بالکل، گراہک پاگل ہو جاتے ہیں جب وہ اچھے مال دیکھتے ہیں۔ اچھا، لہٰذا میں گروور سے گزارش کرتا ہوں کہ ایسے مال بنائیے، پیسے پھل لے جائیے، گریڈنگ پہ زیادہ دھیان مل جائے، گریڈنگ پہ زیادہ خاص، بالکل گریڈنگ پہ زیادہ دھیان دینا ہے تاکہ ہم کو بھی پریشانی نہ ہو جائے گی۔ اچھا، گروور اس میں لگ رہے ہیں، گروور کو کیا کہنا چاہتے ہیں کہ جو ڈیلیشن ابھی اتار رہے ہیں، جلد بازی میں لگے، ان کے لیے کوئی مسئلہ دینا چاہتے ہیں آپ؟ ڈیلیشن میں ابھی پریشانی ہے، اس میں کلر نہیں ہے، اوپر کا بھی مسئلہ ہے، بارش نہیں ہوئی اس میں کلر نہیں ہے، لیکن تھوڑا بہت انتظار کرنا ہے، کلر آ جائے گا تو پھر اس میں بھی بڑے پیسے آ جائیں گے۔ چلو سر، شکریہ آپ کا، آپ نے ہمارے ساتھ وقت دیا۔ اپنا فون نمبر بتا دیجیے۔ ہمارا فون نمبر ہے 9622491387۔ شکریہ۔ یہ تھے ہمارے ساتھ آرتی صاحب، جنہوں نے یہاں پہ خود بولا کیا رہا آج مارکیٹ ان کے پاس۔ دیجیے اپنے دوست عمران کو اجازت، آپ دیکھتے رہے دی کشمیر آرٹیکل سے۔ جگر رکھو جگر، مال لینے کے لیے۔ چل تو پہلے چل بھائی چل بھائی کیا بات،
لا اس کا 7 نمبر کہاں ہے